बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। अमेरिका, इसराइल और ईरान की जंग के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रख ली है। गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने एक चीज़ रखी थी कि डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़े तौर पर ईरान को एक धमकी दी, तंबीह की और 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया। इससे तकरीबन को एक हफ्ता पहले भी इस किस्म की धमकी डोनाल्ड ट्रंप ने दी थी और बाद में फिर पाकिस्तान के अंदर एक मुज़ाकरात का एक मामला शुरू हुआ। मुख्तलिफ ममालिक के वज़राए ख़ारजा पाकिस्तान के अंदर आए और ये कहा गया, खबरें ये आई और बड़े बड़े जो मोतबर आलमी जरीदे हैं उन्होंने इस चीज़ की तस्दीक की कि पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात हो रहे हैं। यानी अब इससे वाज़े तौर पर यह हमें लग रहा है या फिर ये लग चुका है कि मुज़ाकरात तो नहीं होने और ना ही हुए हैं। यानी किसी एक चीज़ के ऊपर दोनों जो फरीक हैं वो मुत्तफिक नहीं हुए। बहरहाल कल डोनाल्ड ट्रंप ने एक मरतबा फिर 48 घंटे का ईरान को अल्टीमेटम दिया है और ये कहा है कि ईरान अपनाए हरमज़ खोल दे। अगर अपनाए हरमज़ न खोली गई तो ईरान को हम कहीं पीछे धकेल के रख देंगे। यानी एक वाज़े तौर पर खुली धमकी और सरेआम कत्ल करने की धमकी, जिसको आप कह सकते हैं, वो दी है। बहरहाल ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे मौजूद थी। ईरान के अंदर अमेरिका के 2 पायलट्स, क्योंकि अमेरिका बार बार वहाँ पे हमला कर रहा है, जबकि ईरान जो है वो मशरिक़ वुस्ता के अंदर जो अमेरिकन ठिकाने हैं या जो कुछ भी है वो वहाँ पे हमला कर रहा है। अमेरिकन जहाज़ ईरान के अंदर आए, लड़ाका त्यारे आए, वहाँ पे जो कुछ उनको रेजिस्टेंस उनको वहाँ पे झेलनी पड़ी, लेकिन वहाँ पे उनके 2 पायलट्स गिर गए। बड़ी अहम तरीन खबर है और बड़ा अहम तरीन ऑपरेशन हुआ है और ये इस ऑपरेशन ने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है। हालांकि इससे बरक्स जो हमारा पाकिस्तानी मीडिया दावा कर रहा था, जो बाकी इंटरनेशनल मीडिया दावे कर रहा था, ये ऑपरेशन इन तमाम तर चीज़ों के बरक्स निकला है। अमेरिकन जहाज जब ईरानी हदूद के अंदर दाखिल हुए, 2 त्यारे उनके आए, वहाँ पे उनको रेजिस्टेंस ज़ाहिर सी बात है झेलनी पड़ी और उसके बाद फिर उनके 2 पायलट्स ईरान के अंदर रह गए। ईरान ने यह दावा किया कि वो पायलट्स हमारे पास मौजूद हैं। पाकिस्तानी मीडिया भी इसको दावा करता रहा और ये कहा जाता रहा कि अमेरिकन पायलट्स ईरानी जो कमांडोज हैं उनकी तहवील में हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। ये बिल्कुल गलत था। ईरान के अंदर अमेरिकन कमांडोज, अमेरिकन वो पायलट्स मौजूद थे, लेकिन ईरानी कमांडोज के हाथों में नहीं थे। अमेरिका ने ये फैसला किया कि किसी तरीके से ईरान के अंदर दाखिल हुआ जाए, अपनी फौजें वहां से उतारी जाएं। इवन के रूसी तजियाकार ने आज एक वाज़े तौर पर यह लिखा कि अमेरिका अपने पायलट्स को बचाने के लिए इतनी फौज और इतनी नफरी लेकर नहीं आया, बल्कि उन्होंने एक चेक करना था कि क्या जो अमेरिकन फौज है वो ज़मीनी रास्ते से उनका ईरान के अंदर दाखिल होना मुमकिन हो पाएगा, तो इस चीज़ को भी चेक करना था। तो बहरहाल वो अपने 2 पायलट्स को बचाने के लिए जो ईरान के अंदर मौजूद थे, ईरानी फौज के हाथों में नहीं थे, उनको बचाने के लिए अमेरिका ने दुनिया का सबसे बड़ा ऑपरेशन किया, जिसमें C-130 जो एक माल बर्दार, जिसको आप कह सकते हैं एक बड़ा त्यारा होता है, वो इस्तेमाल किए गए। लड़ाके त्यारे इस्तेमाल किए गए। हजारों की तादाद में, भर के लाखों की तादाद में आप कह सकते हैं कि फौजी इस्तेमाल हुए। एक बड़ा ऑपरेशन ईरान के अंदर किया गया, यानी त्यारे अमेरिकन ईरान की हदूद के अंदर दाखिल हुए और फौजी उनके दाखिल हुए। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो हम मीडिया के ऊपर सुन रहे थे कि ईरान हमला कर रहा है, ईरान ये कर रहा है, ईरान का पलड़ा भारी है, तो फिर अगर ईरान का पलड़ा भारी था, अमेरिकन अपने फौजी समेत, बल्कि फौजियों समेत, अपने जहाज़ों समेत, अपने असला समेत ईरान की सरजमीन के ऊपर उतरते हैं और अपने सिर्फ उन 2 पायलट्स को बचाने के लिए इतना बड़ा ऑपरेशन किया जाता है और वो ऑपरेशन उनकी जानिब से कामयाब रहा, जिसका बाकायदा तौर पर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान भी किया और कामयाब भी रहा। ज़ाहिर सी बात है, एक दूसरे मुल्क के पायलट्स जिनकी आपके मुल्क के साथ जंग है, वो उस मुल्क के अंदर उतरते हैं, अपने पायलट्स को बचाते हैं, कामयाब होते हैं, वहाँ पे ऑपरेशन कामयाब होता है और बाद में उनके ये कहा गया, रिपोर्ट्स ये सामने आई हैं कि C-130 और कुछ और त्यारे वहाँ पे ख़राब हुए। अपने ख़राब त्यारों के ऊपर उन्होंने बमबारी की, उनको तबाह किया
اور پھر وہاں سے اپنے ان 2 پائلٹس کو بچانے میں کامیاب ہوئے اور اس کے بعد اپنے ان 2 پائلٹس کو کویت کے اندر منتقل کیا گیا۔ اب تک کی رپورٹ کے مطابق ان 2 پائلٹس کی طبیعت بالکل صحیح ہے۔ یہ ایران کے اوپر، پاسداران انقلاب کے اوپر، ایرانی کمانڈوز کے اوپر، ایران کی ملٹری عسکری قیادت کے اوپر ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ یعنی آپ جب دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم لڑ رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں، ہم وہ کر رہے ہیں، اس آپریشن کو اگر دیکھا جائے تو واضح طور پر لگ رہا ہے کہ ایران کا پلڑا صرف برابر نہیں، نیچے بھی نہیں ہے، بلکہ زمین بوس ہو چکا ہے۔ کیونکہ ایک امریکن آتے ہیں، اپنا جہاز لے کر آتے ہیں، اپنی فوج لے کر آتے ہیں اور سب کچھ کر کے چلے جاتے ہیں، اور آپ کی اس ملک کے ساتھ یعنی امریکہ کے ساتھ آپ کی جنگ ہے۔ یعنی آپ کی کوئی دوستی نہیں تھی کہ وہ آپ کے پاس آئے اور لے کر چلے گئے، ایسا نہیں تھا۔ لیکن ساتھ اس کے اب جو روسی تجزیہ کار واضح طور پر لکھا ہے، میں یہ کالم اس کا پڑھ رہا تھا، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب اگلا پروسیس جو ہے، ایون کہ ٹرمپ نے خود بھی اس چیز کی تصدیق کی ہے، اب اگلا پروسیس امریکہ کا یہی ہوگا کہ 48 گھنٹے اگلے انتہائی اہم ہیں۔ جو رپورٹس بتائی جا رہی ہیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 35,000 امریکن فوجی ایران کے اندر داخل ہوں گے، اور داخل ہونے کے بعد 2 اہم ترین کام جو ہیں وہ کریں گے۔ ایک سب سے پہلا جو اہم کام ہوگا وہ جو یورینیم ہے، جو افزودہ ہے، اس کو اپنی تحویل میں لیں گے۔ اور ایون کہ ابھی تو میں کچھ دیر پہلے جیو نیوز کی یہ خبر تھی، یہ میں پڑھ رہا تھا، جس کے اندر جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں عباس عراقچی صاحب، انہوں نے یہ کہا ہے کہ کیونکہ جو پلانٹس ہیں یورینیم کے، وہاں سے جو تابکاری جو اخراج ہوگا تابکاری کا، اس اخراج کی وجہ سے ایران سمیت مشرق وسطیٰ کے جو ممالک ہیں ان کے اندر بھی زندگی متاثر ہو سکتی ہے۔ یعنی ایک بڑا خدشہ ہے ایران کو اپنی تباہی کا بھی، اور جو گرد و نواح کے ممالک ہیں ان کے اندر بھی یعنی زندگی کے حوالے سے ایک بڑی اگر وہاں سے تابکاری جو یعنی اخراج ہو سکتا ہے، اگر تابکاری کا ہوا تو وہاں سے اگر کوئی مسئلہ مسائل ہوا تو یورینیم کی افزودگی کے حوالے سے یا اس پلانٹ کے حوالے سے جو وزیر خارجہ ہیں ایران کے وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں۔ تو اسی وجہ سے جو امریکہ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ سب سے پہلے جو یورینیم افزودہ ہے اس کو اپنی تحویل میں لیا جائے گا، اور اس کے بعد جو خارق جزیرہ ہے جہاں سے سب سے زیادہ تیل نکالا جاتا ہے ایران کے اندر، یہ جس جگہ کے اوپر تیل ہے، سادہ الفاظ میں آپ یہ سمجھے، وہاں پہ قبضہ کیا جائے گا۔ یہ 2 اہم ترین چیزیں ہوں گی۔ اس کے بعد پھر آبنائے ہرمز کے حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ پہلے 48 گھنٹے کا الٹیمیٹم دے چکے ہیں، ایون کہ ان کے 48 گھنٹے کے الٹیمیٹم کے بعد ایران نے یہ اعلان کیا کہ اب ہم کہہ لیجئے کہ وہ فلاح و بہبود کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں، ہم ضروریات زندگی کی کچھ اہم ترین چیزیں پہنچانے کے لیے آبنائے ہرمز کھول رہے ہیں۔ یعنی کون سی ضروریات زندگی کی اہم ترین چیزیں؟ یعنی ایک آپ کی ساری کی سیادی قیادت جو ہے وہ ماری جا چکی ہے، آپ کا ملک تباہ ہو چکا ہے، ایسی تیسی کر کے رکھ دیا ہے امریکہ نے، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کچھ چیزیں جو ہیں ان کو گزرنے کی اجازت دیں گے۔ ایسا نہیں ہے۔ یہ اس کے پیچھے جو ڈونلڈ ٹرمپ کا 48 گھنٹے کا الٹیمیٹم ہے وہ ہے، اس کا اثر ہے، جس کی وجہ سے آبنائے ہرمز جو ہے وہ کھولی جا رہی ہے اور کھولی جا چکی ہے اس وقت۔ ابھی تک کی جو رپورٹ ہے، ہو سکتا ہے بعد میں بند کر دی جائے، وہ الگ مسئلہ ہے، بہرحال اب تک کی جو رپورٹ ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اب اگلی خبر انتہائی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ جنرل قاسم سلیمانی، میں نے خود ان کے اوپر ایک ویڈیوز بلکہ 2-3 ویڈیوز بنائی تھی جب ان کو مارا گیا تھا۔ امریکن نے حملہ کیا تھا، ایرانی جرنل تھا، واضح طور پر ببانگ دوہل ان کو مار دیا گیا تھا۔ اب رائٹر جیسا ایک معتبر عالمی جریدہ یہ دعویٰ کر رہا ہے، کہا یہ گیا کہ جو قاسم سلیمانی کی بیٹی ہے زینب سلیمانی اور پھر اس کی بھانجی وہاں پہ موجود تھی، امریکہ نے ان کو اپنے تحویل میں لے لیا، ان کو گرفتار کر لیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ وہاں پہ کیا کر رہی تھی؟ یعنی قاسم سلیمانی کو کس نے مارا تھا؟ امریکہ نے مارا تھا، تو پھر ان کی اولاد امریکہ کے اندر کیا کر رہی تھی؟ ایون کہ رائٹرز نے یہ بھی لکھا ہے کہ جو علی لاریجانی ہیں، جو ابھی سے کچھ دن پہلے امریکن حملے کے اندر ہلاک ہوئے، ان کی اولاد بھی امریکہ کے اندر موجود ہے اور مستقل رہائش ان کے پاس موجود ہے۔ اب اندازہ کریں اس چیز کا۔ اب مجھے اس چیز کی یہ میں تو سمجھنے سے بالاتر ہوں، یعنی آپ کا ایک بڑے لیول کا دشمن جس نے آپ کا سب کچھ برباد کر کے رکھ دیا، تو پھر آپ کی اولادیں وہاں پہ کیا کر رہی ہیں؟ قاسم سلیمانی کی اولاد امریکہ کے اندر کیا کر رہی تھی؟ علی لاریجانی کی جو اولاد ہے
وہ امریکہ کے اندر اس وقت کیا کر رہی تھی اگر ان کو اپنی تحویل میں لیا ہے امریکہ نے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے۔ اگلے 48 گھنٹے انتہائی اہم ہیں امریکہ، اسرائیل اور ایران کی جنگ کے حوالے سے۔ مزید جو بھی اپڈیٹ میرے تک پہنچتی ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔